नाज़रीन आज मेरे साथ एक ऐसी खातून मौजूद है कि जिनके घर के हालात इतने के ज़्यादा ख़राब हुए, इन्होंने कुरान मजीद की 3 लोगों को गिरानी शुरू कर दी। उसकी वजह से इन्होंने अपने जो पैसे वगैरह कमाए हैं, उन्होंने 2 घर बनाए हैं, उनकी जो मालियत है वो करोड़ों रुपए है। तमाम वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आने वाली तमाम वीडियोस से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपका मेज़बान एहसन मुनीर आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं डेली स्टोरी। जी नाज़रीन, आज मेरे साथ एक ऐसी खातून मौजूद है कि जिनके घर के हालात इतने के ज़्यादा ख़राब हुए, इन्होंने कुरान मजीद की 3 लोगों को गिरानी शुरू कर दी। उसकी वजह से इन्होंने अपने जो पैसे वगैरह कमाए हैं, उन्होंने 2 घर बनाए हैं, उनकी जो मालियत है वो करोड़ों रुपए है। आइए इनसे बात करते हैं और जानते हैं सारी हकीकत क्या है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा, मुझे आप ये बताएं क्या हुआ था घर के हालात वगैरह ख़राब जो हुए, जो आपने लोगों को कुरान पाक वगैरह पढ़ाना शुरू कर दी? जी, आज से तकरीबन कुछ साल पहले घर के हालात एकदम से ख़राब हो गए। पहले हम अल्हम्दुलिल्लाह वेल सेट थे, लेकिन वक़्त ऐसा आया कि मेरे अब्बू का एक्सीडेंट हुआ, तो वो एक्सीडेंट काफ़ी ज़्यादा बुरा था, जिसमें मेरे अब्बू का ये पूरा फेस जो है ना, ये सारा तबाह हो गया था। यानी इधर का मांस इधर आ गया था, इधर का उधर हो गया था। अब्बू रोड जो बन रहा था उसके ऊपर गिरे थे, सारी बजरी उनके ना फेस में धंस गई थी। तो अब्बू ने कारोबार की तरफ तवज्जो नहीं दी। फिर हम बहन भाई भी छोटे थे, तो कारोबार पार्टनरशिप पे था, तो फिर उसमें काफ़ी ज़्यादा लॉस हो गया। तो उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा मुश्किलात का हमें सामना करना पड़ा। घर सेल हो गया, दुकान सेल हो गई, गाड़ियाँ सेल हो गई, कुछ भी नहीं बचा। और अम्मी मेरी ने इतनी ज़्यादा टेंशन ली कि वो बेहद ज़्यादा बीमार हो गई। यानी अपना ज़हनी तवाज़ुन जो था ना उनका, वो बिगड़ गया। अम्मी गलियों में भागना शुरू हो गई, परेशानी की हालत में। यानी उनको समझ ही नहीं आता था कि उनको बीमारी क्या है। हर डॉक्टर के पास उनको दिखाया, हर पीर फ़कीर के पास उनको दिखाया, तो कोई भी ये नहीं कहता था कि ये बचेंगी। सब यही कहते थे कि ये औरत अब नहीं बचेगी, क्योंकि अम्मी की सेहत भी दिन ब दिन डाउन होती जा रही थी। तो फिर मैंने घर बैठ के ही मैट्रिक किया, क्योंकि हालात ख़राब होने की वजह से हमें स्कूल से भी निकाल दिया गया। तो जब कोई सहारा नहीं था, फिर मैट्रिक हमने घर बैठ के किया। उसके बाद एक दोस्त ने बताया कि यहाँ पे एक ऐसा इदारा है जो बच्चियों को फ्री में कोई हुनर सिखाता है, तो आप भी क्यों ना उस अदारे में जाओ, तो वहाँ से आप कोई हुनर सीख लो जो आप बैठ के आप कुछ कमा सको, जिससे आपके घर वालों का भी भला हो सके। तो मैंने अल्हम्दुलिल्लाह 2011 में मैंने वीटीआई वोकेशनल ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट में एडमिशन लिया, और वहाँ पे मैंने कंप्यूटर की तालीम हासिल करना शुरू कर दी। तो वहाँ से मैंने तकरीबन 2 कोर्स किए। एक मॉर्निंग में मैं कोर्स जो है वो सीख रही थी, और एक मैं इवनिंग में प्राइवेट कोर्स कर रही थी। तो उसके साथ मैंने ये सुना हुआ था कि लोग स्काइप पे ना ऑनलाइन कुरान पाक पढ़ाते हैं, पर ये नहीं पता था कि स्काइप पे किस तरीके से पढ़ाया जाता है। ये किसी ने कहा था आपको कि खुद ही अपने ज़हन में आइडिया है आपके? नहीं, मैंने काफ़ी जगह पे सुना हुआ था कि लोग ना बाहर के मुल्कों में कुरान पाक पढ़ाते हैं, पर ये नहीं मुझे पता था कि वो किस तरह से पढ़ाते हैं। तो मैंने ना अपने सर से कहा कि मैंने कहा सर मुझे ना स्काइप का आईडी बनाना सिखाएं। तो मेरे सर ने मुझे स्काइप का आईडी बनाना आपको पहले आईडी भी बनाना नहीं आता था? नहीं, यानी उस वक़्त तो नहीं आता था। तो वो आईडी बनाया, और वहाँ पे ना सर्च में जाके ना मैंने लोगों को सर्च करना शुरू कर दिया। तो वहाँ से अल्हम्दुलिल्लाह मेरे सबसे पहले जो है वो 3 स्टूडेंट जो है ना वहाँ से लग गए। और इजीली मिल गई थी कि बड़ी मेहनत करनी पड़ी इसके लिए? मेहनत तो आपको पता है हर काम में होती है। मैंने काफ़ी रिक्वेस्ट सेंड की, और अल्हम्दुलिल्लाह कितनी देर तक आप लगे रहे वहाँ पे, मेहनत करते रहे, जब कब जाके स्टूडेंट आपके पास आए? पहले स्टूडेंट जो है ना वो मुझे थोड़े जल्दी मिल गए थे, लेकिन बाकियों के लिए मुझे बहुत मेहनत करनी पड़ी। पहला नाम ही मैंने अपना लिखा था। मैंने कहा चलो मैं अपनी किस्मत आजमाती हूँ, अपना नाम लिखती हूँ, तो देखो जो मेरी किस्मत में होगा वो मिल जाएगा मुझे। तो मैंने अपना नाम लिखा नबीला अरशद इकबाल। तो वहाँ पे जो है ना मैरीलैंड से एक औरत थी, उन्होंने जो है वो रिक्वेस्ट एक्सेप्ट की, उनका नाम भी नबीला अरशद था। तो अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने मेरे से बात की कि आप कौन है। मैंने उनको बताया कि इस तरह मेरा नाम नबीला है और मैं ऑनलाइन पढ़ाना चाहती हूँ, मेरे पास दीन की तालीम है पर मेरे पास वसाइल नहीं है। तो उन्होंने कहा चलो ठीक है बेटा, आप ना मेरी बेटियों को पढ़ाना शुरू करें। मेरी बेटी को ना आज तक कोई कारी नहीं पढ़ा सका, आप पढ़ाओगी तो मैं आपको मान जाऊँगी। तो शर्त अल्हम्दुलिल्लाह रख दी आपके लिए उन्होंने? कहती है कि मैं आप मान जाऊँगी कि आप वाक़ई जो है ना आप में कोई बात है। तो मैंने अल्हम्दुलिल्लाह उसको प्यार मोहब्बत के साथ उस बच्ची को मैंने जो है ना अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ाना शुरू किया। 3 दिन के बाद मेरी फ़र्स्ट पेमेंट जो है वो अल्हम्दुलिल्लाह उन्होंने मुझे सेंड कर दी थी। पर मुझे ये 3 दिन के बाद कर दी? हाँ जी, एडवांस पेमेंट कर दी थी उन्होंने मुझे। तो यानी 3 दिन मैंने पढ़ाया, उन्होंने देखा कि माशाल्लाह मैं अच्छा पढ़ा रही हूँ, तो उन्होंने मुझे फ़र्स्ट पेमेंट जो है वो सेंड कर दी।
تو میں نے گھر آ کے بتایا تو میرے ابو نے یہی کہا کہ بیٹا دنیا میں فراڈ ہوتے ہیں، اس طرح کوئی نہیں ہوتا کہ 3 دن کے بعد ہی تمہیں کوئی پیمنٹ سینڈ کر دے جو تمہیں جانتا بھی نہیں ہے۔ تو 2-3 دن بعد انہوں نے پھر میرے سے پوچھا کہ آپ کو پیمنٹ ریسیو ہوگی ہے؟ تو میں نے ان سے کہا کون سی پیمنٹ؟ اب کیا کہہ رہی مجھے تو سمجھ ہی نہیں آ رہا مطلب آپ کو یقین ہی نہیں آ رہا تھا؟ مجھے یقین بھی نہیں آ رہا تھا، اور ویسے بھی نا میں اپنے بھائی کے ساتھ کالج جاتی تھی اور وہاں سے سیدھا میں اپنے گھر، یعنی حتیٰ کہ میرے ہمسایوں تک کو یہ تک نہیں پتہ تھا کہ ان کے گھر میں جوان بچی بھی ہے۔ تو یعنی میں نے الحمدللہ پھر ابو سے آ کے بات کی کہ میں نے کہا ابو وہ کہہ رہی ہیں ایک بار آپ جاؤ تو صحیح ویسٹرن یونین میں، تو وہاں سے آپ کو پیمنٹ ریسیو ہو جائے گی۔ تو الحمدللہ ابو کہتے چلو ٹھیک ہے تم نہیں مانو گی تو چلو میں تمہارے ساتھ چلتا ہوں۔ ہم لوگ گئے وہاں سے، الحمدللہ ہمیں فرسٹ پیمنٹ جو ہے وہ ویسٹرن یونین سے ریسیو ہوئی، اور الحمدللہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی کہ وہ وقت میرے لیے کیسا تھا۔ یعنی جب انسان کے پاس بالکل بھی کچھ نہیں ہوتا، کھانے کے لیے پیسے نہیں ہوتے، تو ایک دم سے اللہ تعالیٰ آپ کے اوپر مہربان ہو جائے تو وہ کیا فیلنگ ہوگی انسان کی۔ پہلی جو آپ کے پاس اماؤنٹ آئی ہے وہ کتنی اماؤنٹ تھی؟ پہلے جو میرے پاس پیمنٹ آئی تھی وہ 15,000 روپے تھی۔ تو الحمدللہ پھر وہ میں پیمنٹ لے کے میں نے اپنے ابو کے ہاتھ میں رکھی، اور میرے ابو نے میرے سر پہ ہاتھ رکھا۔ میرے ابو کہتے ہیں کہ تو میری بیٹی نہیں ہے، تو میرا بیٹا ہے، اور الحمدللہ میں نے بھی ان کو بیٹا بن کے ہی دکھایا، اور الحمدللہ میں نے ان کے ساتھ پھر دن رات محنت کی، اور ان کے گھر کا جو بھی قرضہ تھا وہ اتروایا، اور الحمدللہ جب پھر شادی ہوئی تو اس وقت بھی حالات اتنے ویل سیٹ نہیں تھے، خاوند کے پاس بھی اتنے زیادہ وسائل نہیں تھے، نہ ان کی اچھی جاب تھی، بلکہ جاب تو ان کی فی الحال تھی نہیں، لیکن الحمدللہ اللہ کی ذات میرے پر اتنی مہربان ہوئی کہ میرے خاوند کو بھی جو ہے نا جس دن میرا ان کے گھر میں قدم پڑا، الحمدللہ اللہ تعالیٰ نے ان کو جاب کا بھی ان کی اچھا وسیلہ بنا دیا، ان کی جاب لگ گئی، اور پھر محنت کرتی گئی اور الحمدللہ میں نے اپنی شادی کے تیسرے دن بلکہ دوسرے دن اپنے ولیمے کی رات کو بھی پڑھایا، اپنی جمعے کی رات کو بھی پڑھایا آپ نے؟ ہاں جی، ولیمے کی رات کو بھی میں نے پڑھایا، اپنی مہندی کے بعد بھی میں نے قرآن پاک پڑھایا، بس شادی والے دن چھٹی کی۔ میرے حتیٰ کہ 3 بچے پیدا ہوئے تو میں نے اپنے کسی کو یہ نہیں بتایا کہ میرے بچے بھی ہیں یا میرا آپریٹ ہے تو میں آج نہیں پڑھاؤں گی۔ میں الحمدللہ میں نے اپنے بچے جو ہے پیدا کیے تو کسی کو پتہ بھی نہیں چلتا تھا کہ واقعی اس کا بچہ بھی ہے، میں نے محسوس ہی نہیں کروایا، حتیٰ کہ میرے اسٹوڈنٹس کو یقین ہی نہیں ہوتا تھا کہ آپ جب بچے سال کے قریب ہو جاتے تھے تب میں بتاتی تھی کہ میرا بیٹا بھی ہے یا بیٹی ہے، تو وہ اتنے حیران پریشان ہو جاتے تھے کہ واقعی ایسا ہے۔ ابھی تک کتنے بچوں کو پڑھا رہی ہیں آپ؟ الحمدللہ میں اس ٹائم 25 کے قریب بچوں کو میں پڑھا رہی ہوں۔ 25 سے 30؟ جی جی، تو کتنے کی اماؤنٹ آپ نے کما لی ہوگی ٹوٹل میں نے اندازہ؟ اندازہ ہی نہیں لگایا، میں نے کبھی وہ کیا ہی کتنے پیسے کمائے، کتنے کتنے گھر بنائے ابھی تک آپ نے؟ میں نے آپ کو بتایا نا کہ پہلے اپنی امی ابو کا گھر جو ہے وہ الحمدللہ اس کا قرضہ جو تھا وہ قرضہ بھی تو آ رہا ہے گھر والوں کو؟ قرضہ اتروایا، اور پھر ان کے ساتھ جو ہے دوسرا پورشن بھی بنوایا۔ جب میری شادی ہوئی ہے تبھی وہ پورشن بنا تھا، اور جس دن میری بارات گئی ہے اسی دن اس گھر کے دروازے لگے تھے۔ تو جس گھر میں آپ جو رہ رہی ہیں یہ بھی گھر آپ نے خود بنایا ہے؟ جی جی الحمدللہ یہ بھی میں نے خود بنایا ہے۔ کتنی اماؤنٹ ہے اس گھر کی؟ یہ ہم نے تقریباً 63.5 لاکھ کا لیا تھا، یہ خالی پلاٹ ہی تھا ایک طرح کا، پھر ہم نے اس کو بنایا اور الحمدللہ اب یہ 1 کروڑ کے اوپر کا ہے۔ جب آپ کے گھر کے حالات خراب ہوئے تھے، فیملی والوں کے، آپ کے جو رشتہ دار وغیرہ تھے، ان کا کیا سلوک تھا؟ دیکھیں اکثر دیکھا جاتا ہے کہ جب حالات انسان کے خراب ہوتے ہیں ہر انسان اپنی نظریں پھیر لیتا ہے۔ جی جی، پر جو ہے نا میرے ماموں وغیرہ جو تھے نا، میرے نانا وغیرہ، انہوں نے ہمارا بھرپور ساتھ دیا الحمدللہ، آنکھیں ماتھے پہ نہیں رکھی کچھ۔ ہماری خاندان جو ہے نا الحمدللہ جو زیادہ رشتہ دار ہے وہ ویل سیٹ ہے الحمدللہ، کچھ نہیں رکھی تھی آنکھیں ماتھے پر۔ پھر میں نے بھی ان کو وقت آیا تو میں نے بھی نہیں پوچھا، اب کیسے ہے ان کے؟ ملاتے ہیں، وہ کہتے ہیں یہ ہماری پوتی ہے، یہ ہماری دوتی ہے، میں اگنور کر دیتی ہوں۔ تو سارے کہتے ہوں گے یہی سب کچھ ہے۔ اب میرا دل ہی نہیں مانتا، سچی بات پوچھے میرا دل ہی نہیں مانتا، جو انسان کے برے وقت میں آپ کا نہ بنے، میں کہتی ہوں وہ رشتہ دار نہیں ہے۔ لوگوں کو کیا میسج دینا چاہیں گے آپ؟ ایک خاتون ہو کے آپ نے اتنا سب کچھ کیا ہے، جو لوگ کام نہیں کرتے گھر پہ بیٹھے رہتے ہیں، کہتے ہیں ہمیں جاب وغیرہ نہیں مل رہی، ان کے لیے کیا میسیج ہے؟ میں یہی کہوں گی کہ محنت کرنے والوں کی کبھی ہار نہیں ہوتی، محنت کرو، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ کی ذات محنت کسی کی بھی نہیں رکھتی، اور آپ لوگ محنت کرو۔ اگر آپ لوگوں کو ہیلپ کی ضرورت ہے تو میرا یوٹیوب چینل ہے نبیلہ رمید ولاگ کے نام سے، جہاں پہ میں نے یہ سارا طریقہ کار سکھایا ہے۔ دین کی تعلیم تو ہر کسی کو آتی ہے، آپ لوگ پہلے اپنا قرآن پاک ٹھیک کریں، اور پھر جو ہے آپ لوگ بھی آئیں اور آپ لوگ بھی ٹرائی کریں، محنت کرو گے تو اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی ضرور سنیں گے انشاءاللہ۔
تو آپ لوگ جو ہے محنت کریں. باقی اللہ تعالیٰ کی ذات ہمارے سر پہ بیٹھی ہے اور ہمارے ساتھ ہر وقت موجود ہے. وہ ہم لوگوں سے اتنی محبت کرتا ہے, وہ کیوں نہیں ہماری سنے گا. انشاءاللہ محنت کریں, ٹرائی کرنے سے ہی کچھ ہوتا ہے, ورنہ کچھ بھی نہیں ہوتا. جی ناظرین, آپ نے ان کی باتیں سنی. ان کا یہی کہنا ہے کہ جو انسان محنت کرتا ہے اسی کو سب کچھ ملتا ہے. اسی ویڈیو کے ساتھ اپنے میزبان احسن منیر کو دیجیے اجازت, اور دیکھتے رہیے ڈیلی سٹوری. اللہ حافظ.